بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں آج آپ کو 60 سیکنڈ کے اندر سونے کا بہترین طریقہ بتانے جا رہا ہوں. اس ٹیکنیک کو بریتھنگ ٹیکنیک کہا جاتا ہے. اس کو ہارورڈ یونیورسٹی کے ایک پروفیسر ڈاکٹر اینڈرو نے ایجاد کیا. انہوں نے بتایا کہ اگر کسی شخص کو بستر پر اگر وہ لیٹا ہوا, اس کو نیند نہیں آ رہی, اگر وہ اس طریقے کو اپنائے گا تو آٹومیٹکلی 60 سیکنڈ کے اندر جو ہے نا اس کو جو ہے نا وہ نیند آ جائے گی. وہ یہ طریقہ ہے جس کا میتھمیٹیکل فارمولا ہے 4, 7 اور 8. 4 کا مطلب یہ ہے کہ 4 تک آپ نے جو ہے نا اپنے سانس کو کھینچنا ہے, اس کو 7 سیکنڈ تک آپ نے روکے رکھنا ہے, اور 8 سیکنڈ میں جو ہے نا آپ نے اپنے سانس کو جو ہے نا منہ کے تھرو جو ہے نا وہ آہستہ آہستہ نکالنا ہے. آپ نے اس کو اس طرح نکالنا ہے جس طرح آپ جو ہے نا موم بتی یہ بجھاتے ہیں, اور آہستہ آہستہ جو ہے نا اس کو سانس لینا ہے. اس پروسیس کو آپ مزید جو ہے نا ریوائز کرتے رہیں, اور آپ کو جو ہے نا 1 منٹ تک جو ہے نا وہ آٹومیٹکلی 60 سیکنڈ کے اندر اندر جو ہے نا نیند آ جائے گی. دوستو امید ہے کہ آپ کو یہ جو میتھڈ اور یہ جو میں نالج شیئر کر رہا ہوں آپ کے ساتھ, یہ آپ کو پسند آیا ہوگا. اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ جو ہے نا میرے پیج کو لائک کیجئے, اور میرے یوٹیوب چینل کو جو ہے نا سبسکرائب کیجئے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.